السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعين ومن يده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم سامعین کرام بزرگوں دوستوں ساتھیوں اور خواتین اسلام میں نے سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 60 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے سوشل میڈیا سامعین کرام میڈیا کے ذریعے ہم اور آپ ایک ہو گئے ہیں میڈیا کی وجہ سے پوری دنیا مٹھی میں آ گئی ہے آپ غور کر لیجئے پہلے سفر کرنا پڑتا تھا پتہ لگانا پڑتا تھا لیکن آج میڈیا کے ذریعے لوگ کہاں سے کہاں چلے جا رہے ہیں لیکن آج میں بات کر رہا ہوں سوشل میڈیا کی پرنٹ میڈیا نہیں الیکٹرانک میڈیا نہیں لیکن آپ دیکھ لیجئے ٹی وی کے بھی فائدے ہیں تو ٹی وی کے نقصانات بھی ہیں آپ غور کریں ٹی وی پر جو ڈیبیٹ ہوتے ہیں تو کبھی کبھی بھڑکاؤ بھاشن ہوتا ہے ایک دوسرے کا دل دکھایا جاتا ہے ایک دوسرے کو نیچا گرایا جاتا ہے اور کبھی کبھی غلط چیزیں پھیلائی جاتی ہے لوگوں تک چلائی جاتی ہے اس کے ذریعے کہیں کہیں فسادات بھی ہوتے ہیں لیکن بات کروں گا میں واٹس ایپ ٹویٹر فیس بک یہ سب کے بارے میں بات کرنے والا ہوں آپ دیکھ لیجئے اس کے فائدے کم ہیں نقصان زیادہ ہیں فائدے کیا ہیں نمبر ایک پوری دنیا مٹھی میں آ گئی ہے کر لو دنیا مٹھی میں پوری دنیا مٹھی میں آ گئی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا مٹھی کے اندر آ گئی ہے پھر اسی طریقے سے یہ معلومات کا ایک بڑا ذخیرہ ہے بڑی جانکاری ہے آپ کو صرف بٹن دبانے آنا چاہیے آپ نے بٹن دبا دیا یا بولنے آنا چاہیے تمام چیز ہمارے سامنے آ جاتی ہے تو معلومات کا ایک بڑا ذخیرہ ہے پھر اسی طریقے سے جانکاری حاصل ہو رہی ہے اسی طریقے سے تفریحات اسی طریقے سے تفریحی جگہوں کے بارے میں بھی جانکاری ملتی ہے کہاں گھومنے کے لیے جانا ہے بہترین جگہ کون سی ہے کتنے کا پیکیج ہے کتنا لگے گا کتنے دن میں واپس آ سکتے ہیں آپ آرام سے میڈیا پہ بیٹھ کر جگہوں کا انتخاب کر سکتے ہیں لوگ گھومنے کے لیے پوری دنیا میں جا رہے ہیں تو یہ تفریحی معلومات کا بھی ایک بہترین مرکز ہے سوشل میڈیا کے ذریعے ہم آرام سے فائدے حاصل کر سکتے ہیں پھر اسی طریقے سے تجارتی معلومات کا بھی ایک بڑا ذخیرہ میڈیا پہ موجود ہے بس آپ کو بٹن دبانے کی ضرورت ہے جانکاری لینے کی ضرورت ہے کہ آپ کس چیز میں جانکاری لینا چاہتے ہیں علم حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ نے وہ بٹن دبایا تمام چیزیں اس کے بارے میں آ گئی کیا اس کے فائدے ہیں کیا نقصانات ہیں یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے ہیں اسی طریقے سے تجارتی معلومات کا بھی ذخیرہ ہے سوشل میڈیا غذائی معلومات کا بھی ذخیرہ ہے ہمیں کسی چیز کی بھی ضرورت ہو کھانے پینے چیز کی ضرورت ہو بس آپ بک کرا دیجئے وہ چیز ہمارے پاس آ جائے گی کبھی چیز صحیح بھی ہوتی ہے کبھی چیز غلط بھی ہوتی ہے کون سے کپڑے پہننا ہو آپ کو بک کرانا ہے وہ چیزیں آپ کے گھر تک پہنچ جائے گی تو گویا کہ گھر بیٹھے بیٹھے آپ مارکیٹ بھی کر سکتے ہیں تو یہ سوشل میڈیا کے کچھ فائدے جو ہم لوگوں کے سامنے ہیں ویسے فائدے تو بھی بہت سارے ہیں لیکن فائدوں سے زیادہ نقصانات ہیں جہاں نیٹ پر میڈیا پر بہت ساری چیزیں اچھی بھی ہیں تو کچھ غلط چیزیں بھی ڈالی گئی ہیں اور غلط چیزوں کی وجہ سے ہماری نوجوان نسل برباد ہو رہی ہے بچے بھی برباد ہو رہے ہیں بوڑھے لوگ بھی برباد ہو رہے ہیں آئیے دیکھتے چلیں سوشل میڈیا کا دور جب سے آیا ہے لوگوں کے حالات کیسے ہو گئے میڈیا کا زمانہ ہے بات ادھر سے ادھر فوراً پہنچ جاتی ہے چلی جاتی ہے نوجوانوں کے حالات کیسے ہو گئے لوگوں کے حالات کیسے ہو گئے مسلمانوں کے حالات
कैसे हो गए? अभी मैं एक जगह पढ़ रहा था कि इंडोनेशिया के अंदर ये पता चलाया गया कि नमाज के वक्त लोग मस्जिद में क्यों नहीं आते हैं। सर्वे करने के बाद ये पता चला कि लोग इंटरनेट में, मोबाइल में, व्हाट्सएप पर इतने मशगूल हैं कि उनके लिए नमाज के लिए भी वक्त नहीं है। वो लोग फेसबुक पर इतने मशगूल हैं कि उनके पास नमाज के लिए भी वक्त नहीं है। व्हाट्सएप पर इतने मशगूल हैं कि नमाज के लिए भी वक्त नहीं है। इंटरनेट पर इतने मशगूल हैं कि नमाज के लिए भी उनके पास वक्त नहीं है। वहाँ की सरकार ने यह फैसला किया कि पांचों नमाज के वक्त इंटरनेट को कुछ मिनट के लिए बंद कर दिया जाए, और सरकार के साथ लोग भी खड़े रहे, तो पब्लिक साथ देती है तो फ़ायदा। तो इंडोनेशिया की बात मैं कर रहा हूँ। तो उसके बाद ये हुआ, ये भी पढ़ने में आया कि नमाज के लिए कुछ मिनट के लिए इंटरनेट बंद कर दिया जाता था, तो अब लोग नमाज में ज़्यादा आने लगे, उसका फ़ायदा नज़र आ गया, और फिर नमाज का वक्त गया तो फौरन नेट चालू हो गया। तो इससे फ़ायदे नज़र आए। तो मीडिया के फ़ायदे भी हैं, नुकसान भी हैं। आज मैं कुछ नुकसान आपके सामने रखूंगा, इस उम्मीद के साथ कि हमें और आपको सोशल मीडिया का, प्रिंट मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का गलत इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि उसका सही इस्तेमाल करना है। हमारी ज़िंदगी में उसके फ़ायदे होने चाहिए। आइए देखें हमारे नुकसान क्या हैं। वक्त की बर्बादी है नंबर एक, वक्त की बर्बादी। वक्त की अहमियत का अंदाज़ा लगाना हो तो लोगों से पूछ लीजिए। दुनिया के अंदर तमाम चीज़ दोबारा मिल सकती है, लेकिन वक्त कभी नहीं मिलता। हारी हुई जंग आप जीत सकते हैं, लेकिन वक्त दोबारा जो चला गया नहीं आएगा। गया वक्त फिर हाथ आता नहीं, जो वक्त चला गया दोबारा नहीं मिलेगा। वक्त जो है ये सबसे कीमती चीज़ है, और वक्त सोने से भी ज़्यादा कीमती है, और वक्त यही ज़िंदगी है। जिसने वक्त की कदर की वो आगे निकल गया, और जिसने नाकदरी की वहीं फंसा रहा। अल्लाह ताला ने वक्त की कसम खाते हुए कहा, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्ला लदीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासो बिल हक़्क़ि व तवासो बिस सब्र, सूरह असर, सूरह नंबर 103। ज़माने की कसम, सब लोग घाटे में हैं, अल्लाह ने ज़माने की कसम खाई, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए, नेक अमल किए, हक की वसीयत की और सब्र की तलकीन किए, ये लोग घाटे में नहीं हैं। वक्त की अहमियत का अंदाज़ा मालूम करना हो, उसकी अहमियत पता करनी हो, आइए देखते हैं। साल भर की अहमियत का अंदाज़ा लगाना हो तो उनसे पूछ लीजिए जो इम्तिहान में फ़ेल हो गया है। आइए गौर करें, देखें, अगर महीने भर की अहमियत का अंदाज़ा लगाना हो, उस वक्त का अंदाज़ा लगाना हो, तो उनसे पूछ लीजिए जिसको एक महीने की तनख्वाह वक्त पर नहीं मिली है। अगर हमें और आपको एक हफ्ते की अहमियत का अंदाज़ा लगाना है तो उनसे पूछ लीजिए जो हॉस्पिटल में है। इसी तरह हमें और आपको अगर एक दिन की अहमियत का पता लगाना है तो उनसे पूछ लीजिए जो रोज़े से है कि पूरा दिन कैसे गुजर रहा है। इसी तरह अगर हमें और आपको एक घंटे की अहमियत का अंदाज़ा लगाना है तो उनसे पूछ लीजिए जो किसी के इंतज़ार में है, इंतज़ार में है कि अब आदमी आएगा आएगा आएगा। अगर एक मिनट का अंदाज़ा लगाना हो तो उनसे पूछ लीजिए जिसकी ट्रेन एक मिनट से छूट गई है, लंबे सफ़र पर जाना था लेकिन ट्रेन छूट गई। फिर इसी तरीके से अगर एक सेकंड का अंदाज़ा लगाना हो, उसकी अहमियत मालूम करनी है, तो उससे पूछ लीजिए जो एक सेकंड से हादसे से बच गया, यानी उसका एक्सीडेंट होने वाला था लेकिन झटके में बच गया, तो अल्लाह ने बचा लिया। तो ये है वक्त की अहमियत। आज हम और आप वक्त को बर्बाद कर रहे हैं, दिन में भी वक्त बर्बाद हो रहा है, रात में भी बर्बाद हो रहा है। आप गौर करते चले देखें, दो नेमतें ऐसी हैं जिसमें अक्सर लोग धोखे में हैं। सही बुखारी किताब रका किताब नंबर 81 हदीस नंबर 6416, नेमतान मगमूर फीहिमा कसीर मिन अन्नास अस्सेहत वल फराग। दो नेमतें ऐसी मिली हुई है जिसमें अक्सर लोग धोखे में हैं, एक है सेहत और एक है खाली वक्त। और एक चीज़ और भी देखा जाए, अगर हम और आप सोशल मीडिया पर ज़्यादा चिपके रहेंगे तो सेहत भी बर्बाद होगा, आँख में चश्मा लग जाएगा, उससे कुछ रेशे निकलते हैं जो हमारे जिस्म के लिए नुकसानदेह होते हैं। इसलिए आप देख लीजिए, क्योंकि बार बार ताकने से कभी कभी ऐसा भी हो सकता, अगर अंधेरे में रह सिर्फ ताकते रहे तो कुछ लोगों के बारे में यह भी आया कि वो अंधे हो गए, उनकी बिनाई ख़त्म हो गई। तो सेहत की भी बर्बादी है, फिर इसी तरीके से वक्त की बर्बादी है, पैसे की बर्बादी है, पैसा बर्बाद हो रहा है। बेहतरीन मोबाइल ले लिया हमने, अच्छी फ़ोटो वाला ले लिया, एंड्रॉयड मोबाइल ले लिया, और लंबा मोबाइल ले लिया, टीवी के शक्ल का ले लिया, और कोने में बैठकर देख रहे हैं। कितने लोग तो ऐसे हैं जो गलत चीज़ें देखते हैं, वो रज़ाई के नीचे देख रहे हैं, कहीं और देख रहे हैं। वक्त की बर्बादी है, फिर इसी तरीके से जिस्म की भी बर्बादी है, सेहत की बर्बादी है।
وقت کی اہمیت کا اندازہ ہم اور آپ نہیں لگا رہے. کل قیامت کے دن وقت کے بارے میں پوچھا جائے گا. سنن ترمذی کتاب صفۃ القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2416, لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامہ من عند ربہ حتی یصلی الخمس عن عمرہ فیما افنا وعن شبابہ فیما ابلا وعن مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقہ وماذا عمل فیما علما. کل قیامت کے دن کسی بھی بندے کے دونوں پاؤں رب کے دربار سے اس وقت تک ہل ہی نہیں سکتے جب تک کہ پانچ چیزوں کے بارے میں پوچھ نہ لیا جائے. عمر کے بارے میں, عمر کو بھی ہم اور آپ سوشل میڈیا میں برباد کر رہے ہیں. جوانی کے بارے میں, جوانی ہماری برباد ہو رہی ہے. پھر اسی طریقے سے مال کے بارے میں, کہاں سے کمایا, کہاں گنوایا, کہاں لگایا, مال بھی اس میں جا رہا ہے. بہترین موبائل جو بھی مارکیٹ میں نیا آیا پہلے خریدنے کا, واہ واہ چل رہا ہے, مال خرچ کر رہے ہیں. تو مال کہاں سے لائے, کہاں گیا, اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. پھر اسی طریقے سے کتنی جانکاری تھی, اس پر کتنا عمل کیا, اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. اس لیے میرے بھائیو, سوشل میڈیا کے جو نقصانات ہیں اس میں اہم چیز ہے وقت کی بربادی. پھر اسی طریقے سے پوری رات کی بھی بربادی ہوتی ہے. آدمی فجر تک لگا رہتا ہے اس میں اور فجر کی نماز نہیں پڑھتا. جو فجر کی نماز نہیں پڑھتا اور سوئے رہتا ہے, نماز کی بربادی تو ہے, عبادات کی بربادی تو ہے. جو سوئے رہتا ہے شیطان اس کے کان میں پیشاب کر دیتا ہے. صحیح بخاری کتاب التہجد کتاب نمبر 19 حدیث نمبر 1144, ایک آدمی کے بارے میں آیا کہ وہ فجر کی نماز نہیں پڑھا, سویا ہوا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بال شیطان فی اذنی, شیطان نے اس کے کان میں پیشاب کر دیا ہے. تو فجر تک جاگتے رہتے ہیں, فجر کی اذان ہو گئی اور ہم سونے کے لیے چلے گئے. پھر اسی طریقے سے کتنے لوگ ایسے ہیں عبادت کے اندر خلل محسوس کرتے ہیں. یعنی سوشل میڈیا کے نقصانات میں سے یہ ہے عبادات میں خلل, نماز میں خلل. آپ غور کیجئے, نماز کے اندر کھڑے ہوئے ہیں, اس کے بعد کیا ہو رہا ہے, کسی کا موبائل بج رہا ہے, گھنٹی بج رہی ہے, پھر اسی طریقے سے میسج آ رہے ہیں, ہے کہ نہیں ہے. تو دماغ اسی پر لگا ہوا ہے, کیا معلوم کس کا میسج ہوگا. نماز پورے طریقے سے پڑھ بھی نہیں پا رہے ہیں, سکون کے ساتھ نہیں پڑھ رہے ہیں. پھر اسی طریقے سے امام صاحب اعلان بھی کرتے ہیں کہ بھائیو اپنے موبائل کو سوئچ آف رکھے, پھر مسجد والے بھی لگا کے رکھتے ہیں سوئچ آف, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی گھنٹی بجتی ہے. اگر کہا جائے تو ان کے دماغ کی بتی جلتی ہی نہیں, کتنے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. اور کیا کہا جائے, جیسے ہی نماز ختم ہوئی سلام پھیرے, دعا بعد میں پڑھیں گے, پہلے موبائل چیک کر رہے ہیں, واٹس اپ چیک کر رہے ہیں, کس کا آیا کس کا نہیں آیا, دعائیں نہیں پڑھے. تو دیکھ رہے ہیں آپ کتنے نقصانات ہیں, جبکہ دعا پڑھنے کا وقت ہے, اللہ سے مانگنے کا وقت ہے, پریشانی اللہ کے سامنے رکھنے کا وقت ہے. نماز کے بعد کی جو دعا ہے, رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, کہاں پڑھتے ہیں, سلام پھیرے اور فوراً واٹس اپ چیک کیا, میسج چیک کر لیا, کسی کا کچھ آیا ہے کیا ہے نہیں, فوراً اٹھے. کتنے نمازی پڑھتے ہوتے ہیں اور وہ آرام سے گزر جاتے ہیں. بھائی نمازی کے آگے سے نہیں گزرنا, ذرا انتظار کیجیے. صبر کا پیمانہ لبریز ہو جاتا, کس کے لیے, موبائل کے لیے. جس طریقے سے ہم واٹس اپ سے چپکے ہوئے ہیں, موبائل سے چپکے ہوئے ہیں, انٹرنیٹ سے چپکے ہوئے ہیں, اگر قرآن سے چپک جائیں اللہ کی قسم ہماری زندگی سدھر جائے, ہماری زندگی میں انقلاب آ جائے. لیکن ہو کیا رہا ہے, جب ہم اور اب اس میں چپک گئے تو قرآن سے دوری ہو گئی, نماز سے دوری ہو گئی. فجر کے بعد کا جو وقت ہوتا ہے, صبح کا وقت, وہ برکت والا وقت ہے, ہم اور آپ اس وقت کو نہیں لیتے, وہ بھی بربادی کا ایک ذریعہ ہے. اللہم بارک لامتی فی بکورہا, سنن ابی داؤد کتاب الجہاد حدیث نمبر 2606. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے اللہ میری امت کے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما. صبح کے وقت سو رہے ہیں, سوتے وقت بھی دماغ چلتے رہتا, دماغ کے اندر آتے رہتا, شیطان ڈالتے رہتا. تو اس طریقے سے عبادات کے اندر بھی خلل ہے, پریشانی ہے. موبائل کے استعمال سے یہ نقصانات ہیں, واٹس اپ کے استعمال سے یہ نقصانات ہیں. ہاں صحیح استعمال میں لا رہا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں جو موبائل میں گیم کھیلتے رہتے, بولے ہمارے پاس وقت ہے, وقت کو کہاں برباد کریں, کہاں استعمال کریں, تو گیم میں استعمال کر رہے ہیں. لوگ کیا کرتے, گیم میں لگے ہوئے ہیں. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں, دلی کا ایک واقعہ ہے. 19 سال کا ایک لڑکا گیم کھیلنے کی چکر میں اپنے گھر کے 3 لوگوں کو مار دیا, ابو کو مار دیا, امی کو مار دیا, بہن کو مار دیا. کیونکہ یہ لوگ منع کرتے تھے, بیٹے مت کھیلو, آج بھی بچوں کو آپ منع کیجئے گیم مت کھیلو, لیکن وہ لگے ہوا کھیل رہے. تو ایک دھن سا سوار ہو گیا اور یہ نشہ ہو گیا, اس لیے کہا جاتا ہے اس کو ڈیجیٹل نشہ. اگر ایسا نشہ سوار ہو جائے کہ اس کے بغیر رہا ہی نہ جائے,
تو آدمی کے اندر ایک ایسی چیز پیدا ہو جاتی ہے جس کے نقصانات ہمارے سامنے ہیں. آگے کیا ہے, بنگلور کے اندر کا ایک واقعہ ہے کہ ایک 10 سال کا لڑکا, اس کو یہ لت لگ گئی اور وہ رات بھر گیم کھیلتا تھا, صبح اسکول نہیں جاتا تھا. تو کیا ہوا, نقصان کیا ہوا, رات بھر سویا نہیں, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے کہ بھائی عشاء سے پہلے سونا منع ہے اور عشاء کے بعد بات کرنا منع ہے, جاگنا منع ہے. حدیث کے اندر کیا آیا, کان یکرہ النوم قبلہا والحدیث بعدہا, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء سے پہلے سونے اور عشاء کے بعد بات کرنے سے منع فرمایا. رات کو اللہ تعالیٰ نے سونے کے لیے بنایا, وہ لڑکا پوری رات جاگا ہوا ہے, گیم کھیلتا ہے اور صبح کے وقت اسکول نہیں جاتا ہے. اس کے بعد کیا ہوا, اس کو ایسا نشہ لگا, ایسی لت لگ گئی کہ اس کو سینٹر میں داخل کرانا پڑا جہاں اس کا علاج ابھی چل رہا ہے. یہ دو نقصان ہوئے کہ پڑھائی لکھائی سے دور ہو گئے اس گیم کی وجہ سے. تیسرا نقصان یہ بیان کیا جا رہا ہے اور لوگوں کے سامنے آیا بھی, کچھ گیم کے ذریعے رشتہ داروں میں دھڑار پیدا ہو رہی ہے, طلاق تک کی نوبت آ رہی ہے. ایک رپورٹ کے مطابق 200 لوگوں نے جنوری 2018 سے دسمبر 2018 تک طلاق دینے کی عرضی دی ہے, یعنی اس گیم کے ذریعے طلاق تک کی نوبت آ رہی ہے. جبکہ مسئلہ کیا تھا کہ لوگ شراب پی کر طلاق دیتے تھے, دوسری اور چیز میں طلاق دیتے تھے, لیکن اس گیم میں اتنے مشغول ہو گئے اور وہ سب چیزیں اس کے اندر آ گئی, طلاق تک کی نوبت آ رہی ہے. تو دیکھا آپ نے اس کے نقصانات, ایک بچے نے 3 لوگوں کو مار دیا, ایک بچہ دماغی طور پر خراب ہو گیا, اس کا توازن بگڑ گیا, بیکار ہو گیا. پھر اسی طریقے سے ڈائیورس اور طلاق کی نوبت آ گئی, تو نقصانات ہے کہ نہیں ہے, اس لیے ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا ہے. اب بتائیے اس کے نقصانات کیسے ہیں. آدمی اگر ہار گیا تو ایک دوسرے کے خلاف نفرت پیدا ہو گئی, اور وہ جو تلوار ڈھونڈا دیکھا گیم میں, اپنی لائف میں بھی لانے کی کوشش کرے گا, مارنے کی کوشش کرے گا, تو قتل و غارت گری اور عام ہو جائے گی, اور قتل جو ہے وہ کھیل کی مانند ہو جائے گا. لوگ آرام سے لوگوں کو قتل کرنا چاہیں گے, ادھر ادھر بھاگیں گے, ایک دوسرے کے خلاف نفرت پیدا ہوگی. تو کچھ گیم کے ذریعے صحت کی بربادی ہے, پھر اسی طریقے سے جانکاری کی بربادی ہے, علم کی بربادی ہے, پھر رات کی بربادی ہے, قتل و غارت گری عام ہوتی جا رہی ہے, طلاق کی شرح بڑھتی جا رہی ہے, پھر اسی طریقے سے دماغی توازن کھونے والے بچوں کی تعداد بڑھ رہی ہے. میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں, نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں, سب سے اپیل کرتا ہوں, اللہ کے واسطے گیم سے دور رہیں. جیسے دلی والے بچے کو نہیں گیم دیا گیا تو اس نے اپنے ماں کو مار ڈالا, باپ کو مار ڈالا, بہن کو مار ڈالا, تو اس طریقے سے قتل و غارت کری اور بڑھے گی, اس لیے اللہ کے واسطے اس سے دور رہیے. سوشل میڈیا پر ایک چیز اور بھی ہے جو ابھی بہت چل رہا ہے اپنے سماج میں, لڑکے بھی اس کو استعمال کر رہے ہیں, لڑکیاں بھی استعمال کر رہی ہے, کسی کسی پسندیدہ گانے پر سب ڈانس بھی کر رہے ہیں. پھر اسی طرح اگر ماں باپ کے لیے کوئی گانا ہو تو ماں باپ کے ساتھ لڑکیاں ڈانس کر رہی ہے, پھر بچوں کے ساتھ ہو تو اس کے ساتھ ڈانس کر رہے ہیں. اس میں عریانیت بڑھتی جا رہی ہے, بے حیائی بڑھتی جا رہی ہے, اور سیدھا نیٹ پر اپلوڈ کر دیتے ہیں, سب لوگ دیکھ رہے ہیں اور اسٹائل میں چل رہے ہیں. تو اپنی قوم یہ گانے بجانے میں لگی ہوئی ہے, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, جس قوم میں گانا بجانا بڑھ جائے گا وہ قوم ہلاک ہو جائے گی, برباد ہو جائے گی. اس لیے اللہ کے واسطے اس سے دور رہیے, ورنہ پوری طریقے سے گھنٹی بج جائے گی. حدیث کے اندر کیا آیا, سنن ترمذی کتاب الفتن کتاب نمبر 31 حدیث نمبر 2212 فی ہذہ الامہ خصف ومسق وقذف, اس امت کے اندر دھسنا پھڑ جائے گا, زمین پھڑ جائے گی, چہرے بگاڑ دیے جائیں گے. کب ہوگا, اذا زہرت القیان والمعازف وشربت الخمور, جب ناچنے گانے والیوں کا ظہور ہوگا اور گانے بجانے کے سامان ملیں گے. پھر اسی طرح آگے یہ ہے کہ شراب پی جائے گی, تو آپ دیکھ لیجئے بے حیائی عام ہوتی جا رہی ہے. شادی بیاہ میں جائیے تو لڑکیاں گا رہی ہے, سب گا رہے ہیں, سب کے سامنے ایسا چل رہا ہے, اور لوگوں کو برائی کی طرف دعوت دی جا رہی ہے. تو گویا کہ یہ برائی کی طرف دعوت دینے کا بھی ذریعہ ہے, اور مسلم قوم نوجوان بچے بچیاں اس برائی میں سب سے آگے ہیں, جبکہ اسلام نے کیا کہا, پردے میں رہنا ہے. تو میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں اس سے بھی دور رہیے, ورنہ پوری طریقے سے گھنٹی بج جائے گی. سوشل میڈیا کے نقصانات میں سے ایک یہ ہے, سیلفی کا بھوت سوار ہو جاتا ہے, لوگ اپنی جان بھی دے دیتے ہیں سیلفی لینے کے چکر میں, اور جان جا ہی رہی ہے. کوئی پانی میں جا کے سیلفی لے رہا ہے, پہاڑ کے اوپر چڑھ کے سیلفی لے رہا ہے. پھر اسی طریقے سے آپ دیکھ لیجئے سوشل میڈیا کے نقصانات میں سے, شو آف زیادہ ہو گیا, تھوڑا سا دین کا کام کیا نہیں کیا, بس مائک پکڑنے آنا چاہیے اور اپلوڈ کر رہے ہیں, تھوڑا سا خدمت خلق نہیں کر دیا, لوگوں کی خدمت نہیں کر دی. دیکھیے کہیں پر شال بانٹا جا رہا ہے, پھر اسی طریقے سے گرم کپڑے بانٹے جا رہے ہیں, راشن پانی بانٹا جا رہا ہے, اس کی فوٹو لے کر اپلوڈ کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو دکھائیں. ریاکاری سے بچیے, دکھاوے سے بچیے, یہ نقصانات ہیں.
پھر اسی طرح سوشل میڈیا کے نقصانات میں سے یہ ہے کہ بغیر تحقیق کے خبر کو نشر کر دیا جا رہا ہے۔ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ، کہ جب ان کے پاس شانتی یا ڈر والی کوئی بات آتی ہے تو اس کو پھیلا دیتے ہیں۔ اذاعوا اسی سے میزیا ریڈیو ہے، یعنی میڈیا، سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، تو خبروں کو پھیلا دیا جاتا ہے بغیر تحقیق۔ پھر کہیں فسادات ہو جاتے ہیں، لوگوں میں اختلاف ہو جاتا ہے، جانیں جاتی ہے۔ پھر اسی طریقے سے ان کے نقصانات میں سے یہ ہے، آپ دیکھ لیجئے، عصمت دری ہوتی ہے، عورتوں کی عزت لوٹی جاتی ہے، پولیس کا پہرہ بیٹھ جاتا ہے، ناحق لوگوں کو پکڑا جاتا ہے، تو بغیر تحقیق کے خبر کو پھیلانے کا نہیں۔ تو سوشل میڈیا کے نقصانات میں سے یہ بھی ہے کہ بغیر تحقیق کے بس ادھر سے ادھر پھیلا دینا ہے۔ لوگ کیا کرتے، شیئر کرنا، کوئی چیز آئی بغیر تحقیق کے ہم نے بھیج دیا، تو نقصان ہے۔ بھائی بھیجئے نہیں، آپ خود عمل کیجئے۔ تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جس سے نقصانات ہیں، ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا ہے۔ سوشل میڈیا کا فائدہ اٹھانا ہے، پرنٹ میڈیا کا فائدہ اٹھانا ہے، صحیح چیز میں استعمال کرنا ہے، الیکٹرانک میڈیا کا فائدہ اٹھانا ہے، صحیح چیز میں استعمال کرنا ہے، تو فائدہ ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو جو نعمتیں دی ہے اس سے پورا فائدہ اٹھانے کی توفیق دے، اور جو نقصانات کا ذریعہ اللہ اسے بچائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔